الوفا نیوز رہے خبروں سے باخبر. منسٹر حج اور عمرہ ڈاکٹر توفیق بن فیضان گورنر ہاؤس میں تشریف لا رہے ہیں اور جو ہے ان کے استقبال کے لیے سینکڑوں بچے اور اساتذہ موجود ہیں. آئیے دیکھتے ہیں, گورنر صاحب خود بھی موجود ہیں, گورنر صاحب ان کو ریسیو کرنے گئے ہیں, تو آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ یہاں پہنچتے ہیں ان کا کیسا استقبال ہوتا ہے. آئیے. وارفع الخفاق اخضر يحمل النور المسطر قدم الله اكبر يا موطني ان عشت فخر المسلمين عاش الفتى للعدل والوطن سارعي للمجد والعليا مجدي لخالق السماء وارفع الخفاق اخضر يحمل النور المسطر وابتدي الله اكبر يا موطني قد عشت فخر المسلمين عاش الفتى للعدل والوطن اور یہ سلامی کا دستہ گزر رہا ہے اور جو کہ اپنے وطن سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے سندھ پولیس اور اس وقت ابو درصاد سے ہمیشہ سے محبت کا اظہار ہے سعودی عربیہ اور برادری کنٹری آلویز ہیلپ اینڈ ریسپیکٹ ٹو ایچ ادر جن پر ہم بڑا فخر محسوس کرتے ہیں. Ladies and gentlemen, a big round of applause. His Excellency Dr. Taufeeq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سعيد بزيارتي اول وزير حج وعمره لبلدنا الغالي باكستان. مجھے آج بے حد خوشی ہو رہی ہے کہ میں پہلا وزیر حج ہوں جو سعودی عرب سے پاکستان کے وزٹ پہ آئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت امام ڈاکٹر توفیق فوج عربیہ, منسٹر حج عمرہ سعودی عرب. پاکستان اور سعودیہ کے تعلقات اپنی جگہ, لیکن جو دلوں کے تعلقات اس پاکستانی عوام کے سعودیہ کے ساتھ ہیں اس کو یہاں الفاظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. پاکستان اور سعودیہ کی جو محبت اور دوستی ہے اس کو اور بڑھانا چاہتے ہیں. پاکستانی کوئی بھی شخص جو کہ صرف ویزا لے کے مدینہ اور مکہ شریف جا سکتا تھا اب پورے سعودی عرب جا سکتا ہے, 90 دن کے لیے جا سکتا ہے. انہوں نے یہ شرط بھی ختم کر دی ہے, اب ہماری جو والدین ہیں یا ہماری بوڑھی خواتین ہیں وہ بھی جا کے عمرہ کر سکتی ہیں. تو میں اس پر پوری سعودی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہم سب مل کے ایک دفعہ مل کے کہیں پاکستان زندہ باد, سعودی عربیہ زندہ باد, پاکستان سعودی عرب دوستی زندہ باد, زندہ باد. اس کو لائک اور سبسکرائب تو بنتا ہے. تھینک یو.